अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? मैं भी खुश हूँ, अल्लाह का फ़ज़ल है। जुम्मे की रात आ गई है और सुबह सैटरडे है, हॉलीडे है, फ्रेंड्स डे है, छुट्टी है। तो जनाब, बात अभी फवाद चौधरी साहब, मैंने दो तीन टॉपिक पे बात करनी है। मरीम नवाज़ के हवाले से, नवाज़ शरीफ के हवाले से और पीडीएम के हवाले से बात करनी है। तो बात शुरू करते हैं कि अभी फवाद चौधरी साहब कह रहे थे कि यार ये जो पीडीएम वाले सियासत कर रहे हैं ना, धरने की सियासत, और ये इससे मुल्क कमज़ोर होता है। हाय होए, सदके जाऊँ, तुम्हारे सदके जाऊँ। अपने धरने क्यों भूल जाते हो? अपने पाकिस्तान को घिराओ, जलाओ, बिजली के बिल ना दो, बाहर से लोग पैसे ना भेजो, बैंक डिफ़ॉल्ट कर दो, आईएमएफ वालों हमें कर्जा ना दो। ये चीज़ें क्यों भूल जाते हैं यार ये पीटीआई वाले? इसलिए बार बार मैं अपने एक लोकल वो मुहावरा कह देता हूँ कि छज तब बोले पर परूण की बोले। इसका किसी को मतलब आता है? मतलब ये होता है कि जिसके अंदर इतने सुराख हैं वो बोल रहा है एक बंदा जिसके कोई चीज़ ही हजम नहीं होती कि जी ये मुल्क में पीडीएम वाले जो करना चाह रहे हैं इससे मुल्क स्टेबल नहीं होते, धरनों से, और ये है वो। यार तुम तो पैदावार ही धरनों की हो, तुम तो पैदावार ही घिराओ, जलाओ, तोड़ फोड़, शहरों बंद कर देंगे। तुम तो हो ही इस चीज की, तुम्हारी तो ये निशानी है। तो जनाब ये बातें कर रहे थे, मैं हैरान हो रहा था। मैंने कहा देखो यार, एक फिलासफर बैठा है, एक ऊपर मानी फिलासफर बैठा है कि जनाब जो कहता है कि बेरी पे बेरी लगाओ, पहले बेरी जब बड़ी होगी उसके ऊपर शहद की मक्खियाँ आएंगी, फिर शहद होगा, फिर हम वो शहद जनाब बाहर बेचेंगे, बड़ा ज़र मुबादला आएगा, हमारे कर्जे उतर जाएंगे। हाय सदके जाऊँ इमरान खान तेरे। ये आपने उनका सुना है ना। फिर जनाब अंडे खरीदो, अंडे में से जनाब बच्चे निकलेंगे, फिर मुर्गियां खरीदो, फिर मुर्गियां बेच के कट्टे लो, फिर बच्चे लो, फिर दूध बेचो, फिर पाकिस्तान से कर्जा उतर जाएगा। हाय ओए, क्या बात है यार, क्या विजन है इस खिलाड़ी का। इस खिलाड़ी का क्या विजन है कसम से। आज मुझे किसी ने ना वो भेजी है, बांग्लादेश से का पाकिस्तान का मुकाबला किया गया है। हम हर लिहाज से, जीडीपी के लिहाज से, बैंकों के लिहाज से, लोन के लिहाज से, हर लिहाज से बांग्लादेश से आधे रह गए हैं, आधे। नवाज शरीफ के दौर में पाकिस्तान बांग्लादेश से ऊपर जा रहा था, 5.8 ग्रोथ रेट। आज उनकी इतनी है और पाकिस्तान की 0.4। और जनाब बेरी के दरख्त लगाओ और जैतून के हम दरख्त लगाएंगे। यार इस बंदे के दिमाग से ये नशा कब उतरेगा? वैसे कहते हैं कि हनीमून के बाद नशा उतर जाता है, 2-4 महीने का हनीमून होता है, फिर 2-4 महीने की मुश्किलात होती हैं और 2-4 महीने के बाद समझ आ जाती है। 6 महीने में बंदा जो है ना वो चलने के काबिल हो जाता है। चले अगर 6 महीने भी ना लगाए, इंसानी बच्चे की मिसाल दे, 6 महीने में बैठना शुरू करता है, साल में चलना शुरू कर देता है। इनको 2.5 साल हो गए, अभी ये बैठना ही नहीं शुरू हुए, बल्कि उल्टा जमीन के अंदर घुस रहे हैं। ठीक है ना। तो फवाद चौधरी का ये फलसफा और इमरान खान की बेरियां और शहद और ये टमाटर, कबूतर और कट्टे और बच्चे, यार क्या मुल्क को मजाक बनाया है। खुदा की कसम, इन्होंने ना मुल्क को मजाक बना दिया बिल्कुल। और इतने झूठे वो कहते हैं अदादो शुमार होते हैं, इतने झूठे उनके होते हैं कि यार मैं क्या करूं। वो इतने झूठे होते हैं जितना दिन और रात में फ़र्क होता है ना। ये कह दें कि जी अब इस वक्त दिन है, ये रात के 9 बजे हैं, 10 बजे हैं, तो ये कहें जी दिन के 10 बजे हैं। ये इतना सफ़ेद झूठ बोलते हैं सारे मिनिस्टर। सबको ये बताया गया कि इतना झूठ बोलो, इतना बोलो कि वो सच साबित हो। आप आ जाए थोड़ा सा जनाब मरीम नवाज के हवाले से, जो आज ARY शोशे छोड़ रहे हैं। क्या शोशे छोड़ रहे हैं जी? कि जनाब मीटिंग हो रही थी और नवाज शरीफ साहब खिताब कर रहे थे और मरीम नवाज को बार बार टोक रहे थे और मरीम नवाज बाज नहीं आ रही थी। हमजा नवाज और मरीम का इख्तलाफ पैदा हुआ और फिर बिल आखिर नवाज शरीफ जनाब इजलास छोड़ के तो भाग गए और चले गए। तौबा तौबा तौबा। इतने बड़े झूठ, इतने बड़े फ्रॉड, इतने बड़े मक्कार
یہ دو میں نے ٹی وی چینل کا سوری نام لے دیا ہے، اصول یہ ہوتا ہے کہ نام نہ لو، لیکن یہ دونوں جو چینل ہیں نا بڑے، یہ اے آر وائی اور بول، انہوں نے بھی قسم اٹھائی ہے کہ سچ نہیں بولنا، قوم کو سچ نہیں بتانا۔ اچھا جی، یہ ساری چیزیں آپ کو میں نے بتا دی ہیں۔ اب تھوڑا سا آئیں ڈسکا کے الیکشن کے حوالے سے بھی تھوڑی سی بات کرتے جائیں۔ یار یہ ڈسکا کا الیکشن کیوں نہیں کروانا چاہ رہی حکومت نے پتہ کیا کہا ہے کہ ہمیں جی رمضان کے بعد ہم کروانا چاہتے ہیں، ابھی انتظامی مسائل حل نہیں ہو رہے، اور جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ تاریخیں طے ہوئی تھی مارچ کے، یہی جو دن چل رہے ہیں، تو یہاں سے 18 مارچ شاید طے ہوا تھا، تو وہ کینسل کروایا گیا، اور یہ حکومت جو ہے نا وہ سپریم کورٹ میں چلی گئی، جبکہ انہوں نے کہا تھا پہلے، عثمان ڈار نے کہا تھا کہ جو الیکشن کمیشن فیصلہ کر دے گا ہمیں منظور ہے۔ الیکشن کمیشن نے فیصلہ کر دیا کہ ڈسکا میں الیکشن کروائے جائیں 18 مارچ کو۔ 18 مارچ گزر گیا ہے، اب اس کی 10 اپریل ڈیٹ ہے، 10 اپریل، اور 10 اپریل کے لیے بھی اب حکومت کہہ رہی ہے جی ہماری تیاری مکمل نہیں ہے۔ واہ واہ سبحان اللہ! کیوں؟ کیونکہ وہاں پہ 4 سروے آئے ہیں، چاروں میں مسلم لیگ نون ماشاءاللہ ٹاپ پہ ہے، چاروں سروے میں انڈیپینڈنٹ سروے آئے ہیں ڈسکا کے حوالے سے بھی، مجموعی طور پہ بھی، چاروں سرووں میں مسلم لیگ نون پی ٹی آئی سے ڈبل ریٹ پہ آ گئی ہے، ڈبل ریٹ پہ اتنی زیادہ پاپولیرٹی ہوئی ہے۔ اور ابھی ان دنوں میں مریم نواز نے جو ماشاءاللہ کمال کیا ہے، جس کا آج وہ اے آر وائی اور بول والے ڈرامہ کر رہے تھے کہ نواز شریف بڑا سخت ناراض ہوئے ہے مریم کو، اور میٹنگ سے اٹھ کے چلے گئے ہیں، اور حمزہ اور ان کی لڑائی ہوئی ہے، نواز شریف کہہ رہا ہے مریم کو کہ حمزہ کی بات مانو، حمزہ کی بات مانو۔ جھوٹ، بالکل جھوٹ، ایسی کوئی بات ہی نہیں ہوئی بالکل۔ تو اب یہ ڈسکا کا الیکشن سے بھاگنا چاہ رہے ہیں، اور وہ ان کو پتہ ہے کہ ہمیں ادھر شکست فاش ہوگی۔ یار اس سے بڑا اور ظلم کیا ہو سکتا ہے کہ آج وہ الیکشن میں کسی نے سوال اٹھایا ہے سپریم کورٹ میں، آج لگا ہوا تھا نا یہ کیس، کہ جی وہ 20 کے 20 بندے صبح ناشتے کے ٹائم کٹھے کیسے آ گئے؟ وہ تو دھند تھی، رات کو بھی دھند تھی، دھند کی وجہ سے نہیں آئے، تو صبح تو دھند زیادہ ہوتی ہے، پھر 20 کے 20 کٹھے ہی ناشتے کے ٹائم سارے بکسے لے کے آ گئے۔ بکسا اور ڈسکا نے تو انہوں نے ڈس لیا نا سر، ڈسکا نے تو ادھر سے ہی تو سارے پول کھلے ہیں کہ جناب کیا کیا یہ رنگ رلیاں مناتے رہے ہیں 18 کے الیکشن میں، کیا کیا یہ ڈرامے کرتے رہے ہیں، کیا کیا طریقے انہوں نے اپنائے ہوئے تھے مسلم لیگ نون کو ہرانے کے۔ آر ٹی ایس سسٹم بیٹھ گیا، یار باتیں ساری بے شرم والی ہیں، شرم سے مرنے اور ڈوب کے مرنے والی ہیں، لیکن کون ڈوب کے مرے گا؟ نیازی؟ نہ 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 نہ، وہ نہیں مرنے والا بھائی، وہ نہیں مرنے والا نیازی اور اس کی ٹیم، نہ توبہ، وہ بھی نہیں۔ تو پھر کون شرم سے مرے گا؟ اتنی چیزیں سامنے آ رہی ہیں واضح طور پہ۔ نون لیگ کی پھر بھی ساری دھاندلیوں کے باوجود بھی نون لیگ کے پنجاب میں 9 ایم پی اے زیادہ تھے، 9، لیکن جی ادھر ادھر جھنگی ترین اور جہاز اور پکڑ دھکڑ اور یہ وہ ڈرا دھمکا کے تو جو آزاد امیدوار تھے ان کو ملایا ساتھ، اور وہاں پہ جناب پی ٹی آئی کا عثمان بزدار کی حکومت قائم ہوگی۔ بلے بلے عثمان بزدار کی، جس کے لیے آج بھی ہم رو رہے ہیں کہ جناب یہ لیلا بکرا کدھر سے آ گیا ہے، جس کو کسی چیز کا پتہ نہیں چلتا کہ اس نے گھاس چرنا ہے یا اس نے کھال کھانی ہے یا اس نے کیا دانہ کھانا ہے، اس کو خود نہیں پتا۔ ہوئے ہوئے کتنے برے حالات ہیں دوستو، کتنے برے حالات ہیں۔ تو یہ جناب حمزہ شہباز والی باتیں، مریم نواز کے اختلاف والی باتیں 100% غلط، ٹھیک ہے۔ ڈسکا کا الیکشن 10 اپریل کو ہونا چاہیے، جو مرضی ہو ہونا چاہیے، اس کے اوپر ڈٹ جانا چاہیے، اور سپریم کورٹ کو اس کا فیصلہ آج کر دینا چاہیے تھا۔ اس میں کون سا ہے یار، جب کہہ رہے ہیں کہ 36 پولنگ سٹیشنوں میں وہ ہوا ہے، فائرنگ ہوئی ہے، اور 20 پولنگ آفیسر بکسوں سمیت غائب ہوئے، اس سے بڑا اور کیا چیز چاہیے بتائیں؟ اور الیکشن کمیشن نے پھر فیصلہ بھی دے دی ہے، تو وہی ہے نا، وہی ہارے ہوئے اپیل میں چلے گئے ہیں نا، جو ہارنا چاہتے ہیں، جو ہارے ہوئے ہیں وہ پھر بھی ہاریں گے، جو مرضی کر لیں، ٹھیک ہے۔
تو یہ چند گفتگو تھی، میں نے کہا یہ گھومتی چائے سے پہلے ذرا آپ سے گپ شپ لگا لوں. امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند ہوئی ہوگی. تھینک یو. خدا حافظ.